میں قبلہ شاہ صاحب کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے اتنی خوبصورت محفل سجائی اور مجھ نے چیز نو حکم دیتا. الحمدللہ میں اپنے وعدے دے مطابق حاضر ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ میری آپ سب کی حاضری اپنی بارگاہ دے وچ قبول و منظور فرما. دوسری بار بار قبلہ شاہ جی نے مینوں نہیں سی پتا دلے فرمایا, مینوں پتہ لگ گئے تھے درس نظامی دا نظام ہے. بہت دلی خوش ہوئی اس گل تے کہ ساڈے آستانے دے بلند آواز نال محبت نال جھوم کے اللهم صل على محمد وعلى آل درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, بہت مرنے کھلا تمہیں دیو جالا ہوگا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا سب پڑھیے رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تڑپ رہا میں قبلہ شاہ صاحب نو گزارش کی کہ وقت بڑا گزر گیا تو شاہ صاحب نے حکم فرمایا کہ واٹسپ تو میرا دل ہے ہوں گل سنا. کچھ تو گلیں ایسا جی میڈیا سے سنی ہیں تو کچھ وہ بھی سنائی ہیں جنیاں تھی نہیں سنی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک. تڑپ رہا ہوں تیرے شہر کی ہوا کے لیے, میرا رنگ بھی نہیں بس میرا روپ بھی نہیں, میرا رنگ بھی نہیں بس میرا روپ بھی نہیں, مینو یار بنا ٹنگ بھی نہیں, میرا عشق
میری جامی ورگی ٹور میں قسم خدا دی کھانا میرے آقا جیا کوئی ہو نہیں تن میرا کنگی ہوئے تے میں زلف محمود اللہ والے دا کیدا کی سبحان اللہ تن میرا کنگی تے میں زلف محبوب دی فاوا پوش میرے دی بن جائے تے میں یار دے پے جے سونا شکر بناوا تڑپ رہا تیرے شہر کی ہوا گگمی رسول اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم کیا حبیب اللہ حضرات گرامی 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 میں جملہ شاہ جی صاحب ایک نہیں سنانا دو تین شعر سب سے سارے بولو سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا بج گئی جس کے آگے سبھی میں نعت سنانا چاہتا ہوں بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے بولو شمع محبوبا
ਨੁਕਤਾ ਚੀਨੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨ ਤੂੰ ਬਾਜ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਅਸਲ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜਾਣੀ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹ ਝੂਠਾ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਸ਼ਕ ਦੇ سارے بولو سارے بولو کون دے پوری دنیا میں کوئی سنی ایسا نہیں جنوں ایک نام نہ آتا ہو بولو کون دے ਨਿਤਮਰ ਸੈ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਗਏ ਯਾਰ ਨੂੰ ਮੈਲੀ ਅੱਖ ਨਾ ਵੇਖੀ ਨਿਤਮਰ ਸੈ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਗਏ ਕਰਦਾ ਰਵੇ ਇਬਾਦਤ ਰੱਬ ਦੀ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਖਲੋ ਕੇ ਨਖਲ ਮੁਰਾ ਨਫਲ ਸੀ حضرت گرامی.